अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फाइजा सदोजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ चीज़ों से पर्दा उठाना बहुत ज़रूरी होता है। वो वक्त के साथ साथ अगर वो डिस्कस ना हो तो चीज़ें दब जाती हैं। पाकिस्तान के अंदर चीज़ों को दबाने के लिए हर तरह का प्लेटफॉर्म यूज़ किया जाता है, हर तरह का रेफरेंस यूज़ किया जाता है। ऐसा ही हमेशा से पाकिस्तान की रीत रही है। इसीलिए वजह से मेरी कोशिश होती है कि नूर मुकद्दम के केस को हमेशा से हाईलाइट किया जाए, क्योंकि अगर इस केस को बंद किया जाए तो दूसरे केसेस की तरह इसको बंद कर दिया जाएगा। लिहाजा इस पर डिस्कशन होना और इसको डिस्कस करते रहना बहुत जरूरी है। इसको लोगों के माइंड में एक चीज बैठाना बहुत जरूरी है कि ये केस स्टडी होना चाहिए, इसमें क्या परफॉर्मेंस हुई है, इसमें क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करना बहुत जरूरी है। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको अपडेट रख सकें। नाज़रीन, पुलिस कस्टडी में जो है वो जाहिर जाफिर जो है उन्होंने कुछ इकरार जुर्म किया है। वो उनकी स्टेटमेंट्स तो फर्दर चेंज होती रही हैं, लेकिन उन्होंने अभी कुछ इकरार किया है कुछ टाइम पहले जब वो कस्टडी में आए, पुलिस कस्टडी में। उन्होंने इकरार जुर्म करते हुए कहा कि क्या रीजंस थी, क्यों मैंने तशद्दुद किया और क्या इख्तलाफात थे, नूर के साथ इख्तलाफात क्या थे, तशद्दुद की वजह क्या बनी, ऐसी क्या वजूहात थी जिसकी बिना पर मैंने नूर का जो है वो कत्ल किया, क्यों बहस हुई, क्या मामलात हुए। वो सारी चीजें वो मैं आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। और वीडियो में देखा जा सकता है कि जिस तरीके से नूर मुकद्दम जो है भागती हुई पहले नीचे आती हैं, फिर उनको तशद्दुद का निशान बनाया जाता है और उनको फिर ऊपर लेके जाया जाता है जाहिर जाफिर की तरफ से, किस तरीके से उन पर हमला किया जाता है, वो सारी चीजें वीडियोस भी अब सामने आ चुकी हैं। वालदा का बयान सामने आया है, वालिद साहब का बयान सामने आया है जाहिर जाफिर के, और उन्होंने बयान अपने रिकॉर्ड करवाए हैं पुलिस के सामने, और बहुत सारी उन्होंने ऐसे इंकशाफात किए हैं जो आप हैरान हो जाएंगे सुनने के बाद कि वालिदैन की बहुत एक अहम रोल होता है, एक ऐसा रोल होता है जिसकी वजह से माशरे के अंदर बच्चा बच्ची, लड़का लड़की, कोई भी बेटा बेटी सरवाइव करता है और उसकी परफॉर्मेंस होती है। लेकिन जहां पे वालिदैन अजीब ही इनका बिहेव है, वो मैं आज आपसे शेयर करूंगी कि यहाँ पे जाहिर जाफिर के जो वालिदैन हैं उनने क्या बयान रिकॉर्ड करवाया पुलिस के सामने और उनकी मेंटलिटी क्या है। ये सारी चीजें आज के इस व्लॉग में मैं आपसे शेयर करूंगी। जिस तरीके से शवायद को छुपाने की कोशिश की गई, सबूत मिटाने की कोशिश की गई, बहुत सारे 4 दिफात मजीद लग गए हैं जिसमें शवायद को मिटाना, उनको छुपाना, पुलिस की तरफ से ये दिफात मजीद लगे हैं जाहिर जाफिर पर। किस तरीके से जाहिर जाफिर ने अजियतों के पहाड़ तोड़े नूर मुकद्दम पर, किस तरीके से उस पर तशद्दुद किया, उसको जो है वो एक ऐसी मौत दी जो सारी जिंदगी याद रखा जाएगा कि किसी को इस तरीके से बर्बरी का निशाना बंदा कैसे बना सकता है। लेकिन जाहिर जाफिर को इस चीज का एहसास नहीं हुआ। अच्छा, जाहिर जाफिर का बयान भी रिकॉर्ड हुआ और वालदा जो हैं, जो उनकी वालदा हैं, वालिद ने भी बयान दिया, वालदा ने भी बयान दिया। लेकिन जो वालिद साहब हैं उन्होंने कहा कि हमारी सिंपैथी जो है वो नूर मुकद्दम के साथ है, हमें दुख है, हमें अफसोस है कि नूर मुकद्दम का कत्ल हुआ। लेकिन एक तरफ से उनकी ये स्टेटमेंट है, दूसरी तरफ से वो नूर मुकद्दम के खिलाफ यानी कि जाहिर जाफिर की हमायत में वकील हायर करके दे रहे हैं उसको। फिर यहां से दोहरा मेयार नजर आता है कि एक तरफ आप बेटे के लिए सिंपैथी जो है एक तरफ आप नूर मुकद्दम के लिए सिंपैथी रखते हैं, दूसरी जानिब आप अपने बेटे को वकील हायर करके दे रहे हैं, पावरफुल वकील जो आपके बेटे का केस लड़े और आपके बेटे को वहां से बरी करवाए। तो ये डबल स्टैंडर्ड है जो हमें समझ नहीं आती। अच्छा, इन्होंने कहा कि इस लड़की की वजह से हमारी बड़ी बदनामी हुई है, हमारी बड़ी जलालत हुई है, हमारी जो है हम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, हमारी एक ऐसी बदनामी हुई है जो कभी जा नहीं सकती, हमारा जो सर्कल है हम वहां पे आंख उठा के बात नहीं कर सकते। उसके वालिद साहब का जो है ये बयान था। अच्छा, लड़कियों के बहुत सारे मजीद इंटरव्यू सामने आ रहे हैं और एक लड़की ने जो इंटरव्यू दिया उसने कहा कि ये शख्स था जाहिर जाफिर, ये बहुत ही वायलेंट बंदा था, ये एक ऐसा शख्स था जिसका जो बिहेवियर था वो बहुत ही जारखाना होता था और हमेशा से ये बदतमीज शख्स था, गालियां देता था और वालिदैन के साथ भी ऑब्वियसली बदतमीजी करता था, माँ को भी मारता था। उसकी ये आदतें रही हैं पहली। और उस लड़की ने इंटरव्यू में ये कहा कि ये शख्स, इसकी आदतें और इसके जो नेचर है ये शुरू से बहुत वायलेंट है। अच्छा, जाहिर जाफिर का जो बयान है वो क्या है, उसने कहा कि 19 तारीख का मेरा टिकट था, मैंने टिकट करवाया था, मैंने बाहर जाना था वापस अमेरिका को, और उसने कहा कि 1.5 दिन जो है वो यरगमाल बनाए रखा जाहिर जाफिर ने नूर मुकद्दम को। उसके बाद उसे बंद किया, उसको जदोकोब किया और उस पर तशद्दुद किया शदीद तीन। उसने कहा कि मेरे से गलत हुआ। जाहिर जाफिर का ये बयान है, उस डेढ़ इंसान का बयान ये है कि मेरे से गलत हुआ है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, वो मेरी बहुत
اچھی دوست تھی, ہم اکٹھے گھومنے پھرنے جاتے تھے. مجھے بڑا افسوس ہے کہ میرے سے یہ غلطی ہوئی ہے, مجھے اس بات پہ ریگریٹ ہے. اچھا, یہ زاہد جعفر کی ابھی ایک بیان ہے. اس کے بارے میں آپ کو بتاتے چلوں کہ اس کے بیانات فردر چینج ہو رہے ہیں, کبھی یہ کوئی اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے, کبھی کوئی اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے. اچھا, پھر اس نے کہا کہ ایک بات یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ زاہد جعفر کی بائی کی شادی تھی جس میں نور مقدم ڈانس کرتے ہوئے نظر آتی ہیں, یعنی قریبی تعلقات تھے اور اکٹھے ڈانس کرتے ہوئے ان کی ویڈیو نظر آئی تھی سرفیس پہ. اچھا, 19 تاریخ کو اس کا بیان ہے کہ بہت انوسینٹ بننے کی کوشش کر رہا ہے زاہد جعفر, اور وہ بیان دیتا ہے. بیان میں مزید کہتا ہے کہ 19 تاریخ کو مجھے جانا تھا, نور نے کہا کہ آپ رک جاؤ, میں نے اپنی ٹکٹ نور کے کہنے پہ کینسل کروا دی. وہ آئی تو پھر اس نے مجھے شادی کرنے پر انسسٹ کیا کہ میرے ساتھ شادی کرو. اس نے کہا کہ ہماری فیملیز کا آپس میں ملنا جلنا تھا, لیکن میں شادی کے لیے تیار نہیں تھا اور ہمارے سٹیٹس میں بڑا فرق تھا. اچھا, یہ کون کہہ رہا ہے؟ زاہد جعفر کہہ رہا ہے کہ اس نے شادی کے لیے مجھے کہا, اس نے مجھے بلایا اور وہ میرے پاس آنا چاہ رہی تھی تو لہٰذا میں نے اس کو بلا دیا, اور وہ میرے سے شادی کرنا چاہ رہی تھی, میں کرنا نہیں چاہ رہا تھا, ہمارے سٹیٹس میں بہت فرق تھا. اچھا, سٹیٹس میں کیسے فرق تھا؟ جو نور مقدم کے والد صاحب ہیں وہ تو ایکس ایمبیسڈر تھے, آبویسلی نور اچھی جگہ پہ پڑھی ہے, اچھی جگہ پہ رہی ہے, اچھی اس نے ایجوکیشن لی ہے, اس کا ایک لیونگ سٹائل بھی بہت اچھا تھا, تو پھر سٹینڈرڈ میں فرق کیسے تھا؟ عجیب بات اس نے کی. یہاں سے آپ اس کی مینٹلٹی کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس انسان کی سائیکی کیا ہے, اس کی سوچ کیا ہے, جو اپنے نام نہاد سٹیٹس کا پرچار کر رہا ہے, اپنے سٹینڈرڈ کا پرچار کر رہا ہے. باپ دادا کی کمائی پہ عیاشی کرنے والا بندہ جو ہے اپنے آپ کو بہت اچھا شو کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور بہت پروٹوکول دے رہا ہے خود کو. اس کے سٹیٹمنٹ سے آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا. اچھا, اس نے کہا کہ شادی کے حوالے سے اس نے مجھے انسسٹ کیا, میں نے اس سے منع کیا, وہ وائلنٹ ہوئی, بہت غصے میں ہوئی, اور اس نے کہا بلکہ میں نے اس کو کہا کہ میں تم سے شادی نہیں کر سکتا, اور میں نے اس کو قتل نہیں کیا بلکہ اس نے خود اپنے آپ کو قتل کیا. اچھا, ایسی بھونگیاں قسم کی سٹیٹمنٹس اس نے دی ہیں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس سٹیٹمنٹس کا مقصد کیا تھا. کوئی شخص یہ کیسے کر سکتا ہے کہ خود کو جو ہے مار رہا ہے, خود کو اذیت دے رہا ہے, اپنے جسم کے نازک حصوں کو کاٹ رہا ہے. اس کا کہنا یہ ہے زاہد جعفر کا کہ نور مقدم نے خود کو خود مارا, یعنی سوسائڈ کی, خود اپنے آپ کو مارا. اپنے آپ کو, سب سے بڑی بات کہ اپنا تن جو ہے, جو سر ہے, وہ تن سے کیسے جدا کر سکتا ہے خود کو. تو عجیب بات ہے یہ جو اس نے اسٹیٹمنٹ دی. اچھا, پھر وہ بھی یہ بھی کہتا ہے کہ میں مانتا ہوں کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے, نور نے مجھے بلایا, میں نے اس کو پھر اس کو آنے دیا اپنے پاس, اور جو ہے وہ اچھا کہ ساری جو سٹیٹمنٹ ہے اس کی بکواس سٹیٹمنٹ ہے. نور کو قتل کرنے کی اس کی آلریڈی پلاننگ تھی, اور اس نے پلان کو صرف ایگزیکیوٹ کرنا تھا, اور اس کا یہ پلان بھی تھا کہ اپنے والدین کو بھی قتل کرے گا, اور یہ سارا اس کی پلاننگ کا حصہ تھا. اچھا, اس کے دوست بھی کہتے ہیں کہ وہ گالیاں دیتا تھا, اور جب ہم اس کے پاس گئے, ہم نور کو چھڑانے کے لیے گئے, ہمیں جب پتا چلا کہ ہمیں شک ہوا کہ یہ زاہد جعفر کے پاس موجود ہے نور مقدم, تو ہم نے جب اس کو کہا کہ نور کو باہر نکالو تو اس نے جیسے گالیاں دینا شروع کی, ہم پہ حملہ کیا, وہ میں پہلے بھی بتا چکی ہوں. اچھا, ماں کا بیان اور جو اس کے والد صاحب کا بیان ہے وہ بڑا عجیب ہے. ماں کہتی ہے کہ میرا بچہ بہت معصوم ہے, اس کو تو دنیا کا کوئی ہوش نہیں ہوتا, بہت ہی معصوم بچہ تھا میرا, وہ جانوروں سے پیار کرنے والا انسان ہے, وہ کیسے کسی انسان کا قتل کر سکتا ہے, کیسے کسی لڑکی کا قتل کر سکتا ہے. یہ وہی ماں ہے جس کو یہ برطانیہ میں پہلے تشدد کا نشانہ بناتا ہے, جس کو باندھ کے یہ مارتا ہے. آج یہ ماں اس کو پروٹیکٹ کر رہی ہے. اس کی غلط تربیت جو ہے وہ یہاں سے نظر آ رہی ہے کہ ماں اس کو غلط چیزوں پر ہمیشہ سے اس کا جو ہے اس کو پروٹیکٹ کرتی ہے, اور پھر اسی وجہ سے یہ زیادہ جرائم کی طرف جاتا رہا, اور اب جو ہے اس نے اتنا بڑا اقدام اٹھایا کیونکہ یہ پرورش پر بہت بڑا سوال اٹھتا ہے. اچھا, باپ کا بیان بڑا ایک حیرت انگیز تھا. اس نے کہا مجھے جو ہے کال ملی, کال ریسیو ہوئی, اور ہم اچھے لوگ ہیں, ہمارا ایک معاشرے میں ایک اچھا ایک لیول ہے, ایک سٹیٹس ہے, تو ہم نے اس وجہ سے جو ہے وہ پولیس کو کال نہیں کی کیونکہ سوشل میڈیا پر بات چلی جاتی, ہماری بدنامی ہو جاتی. اچھا, ان سارے لوگوں کو بڑا کمپلیکس ہے سٹیٹس کا. والدین کی طرف دیکھیں, ان کا بھی یہی حال, بیٹے کی طرف دیکھیں, وہ جیل کے اندر سے بھی اس طرح کا پروٹوکول مانگنے کی کوشش کر رہا ہے, شو کر رہا ہے کہ وہ بہت اچھے سٹیٹس کا ہے, بہت اچھا اس کا لیونگ سٹائل ہے, وہ بہت ایلیٹ کلاس سے ہے. تو والدین کا بھی یہی حال ہے. جب آپ کے پیرنٹس جو ہیں وہ اس طرح کی مینٹلٹی رکھیں گے, جب آپ کے پیرنٹس آپ کو اچھی تربیت نہیں دیں گے, جرم پر پردہ ڈالیں گے, تو ایسا ہوتا رہے گا. اگر کسی اور کی بیٹی ہوتی تو فوراً پولیس کو کال کرتے, لیکن وہ کیونکہ وہ کسی اور کی بیٹی تھی تو والدین کو اپنے سٹیٹس کی پڑ گئی, اور اتنا دیر جو ہے وہ ڈیلے رکھا اس معاملے
معاملے کو اتنی دیر تک نور مقدم کا قتل ہو گیا تو زیادتی ہوئی. جب گارڈ سے کہا گیا کہ آپ نے کیوں نہیں پوچھا, کیوں نہیں روکا, جب آپ کو چیخوں کی آوازیں آ رہی تو گارڈ نے یہ کہا, جو ڈفرینٹ گارڈز وہاں پہ موجود تھے انہوں نے کہا کہ ہم غریب لوگ تھے, ہم شامل نہیں ہوئے کیونکہ ہمیں یہ مار دیتا, وہ بہت وائلنٹ تھا اس ٹائم پہ, اس لیے ہم نے سمجھا کہ ہم خاموش ہو جائیں. ہم نے ان کی فیملی کو کال کی, تو جب تک فیملی آتی بہت دیر ہو چکی تھی. گارڈز کو چاہیے تھا کہ پولیس کو کال کرتے, لیکن گارڈز نے کال نہیں کی. ایک بہت بڑی مسٹیک تھی. انسانیت پر بہت بڑا ایک دبا ہے. ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم لوگ انسانیت بھول جاتے ہیں اور اپنے لیونگ سٹائل کے لیے, اپنے جاب کے لیے, اپنے روزگار کے لیے کسی کی جان نہیں بچا پاتے. تو یہ ہمارا معاملہ ہے. آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے ہمیں ضرور بتائیے گا. اپنی رائے اور اپنے خیالات سے ہمیں آگاہ کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.